ملی خادم کیوں آ رہے ہیں؟ کون آوے تسی دسو کینوں بلانا ہے؟ کیوں جی؟ میں ایک رکعت قرآن میں پڑھ سکنا؟ اللہ ہاں جی کوئی ہے جہاں بندہ تو میرے مقابلے لیاؤ جڑا ایک رکعت قرآن پڑھے. ہاں جی کیوں جی؟ ہاں بالکل جنہوں قصیدہ بردہ بھی پورا یاد ہوئے. اللہ کیوں جی؟ جنہوں ادا کی بخشش بھی یاد ہو. جنہوں اقبال بھی یاد ہو. جنہوں دیوان احسان بھی وچوں وچوں یاد ہوئے. کیوں جناب؟ جنہوں شمائل ترمذی دی اکثر حدیثاں یاد ہوں جی. جنہوں غزوہ احد شریف دا خطبہ بھی یاد ہوئے. غزوہ تبوک دا خطبہ بھی یاد ہوئے. جنہوں حجت الوداع دا خطبہ بھی یاد ہوئے. کیوں جی؟ ہاں ساری چیزیں جنہوں یاد ہو لیں بلاؤ ان کو لیاؤ بندہ جڑا. نہیں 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 گل وچ ہو رہے. جنہوں الحمد تو لے کے والناس تک پورے قرآن دیا صغیرہ کبیرہ آندیاں ہوں. جنہوں پورے قرآن دی جتنی بھی موتل دیا تھے مخلوط ابواب انہوں دیا تعلیلہ بھی آندیاں ہوں. سبحان اللہ تعلیلہ دے نال انہوں قانون بھی آندیاں ہوں. سبحان اللہ 44 باب بھی آندے ہوں من. سبحان اللہ سارے صرف دے. کیوں جی؟ بے شک بے شک. تینا امیر انہوں پہلے لفظ تو لے کے تھے مستثنا غیرہ جو ہے وہ صفت ہی غیرہ جو ہے صفت کے لیے استعمال اتھے تک نامیر بھی ایوے پڑھے جو شبینہ پڑھنا پتا ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ حضرت بریلوی دا خطبہ بھی یاد ہو گئے. سبحان اللہ پوری دنیا میں کسے رضوی نو یاد ہے تو میرے سامنے آپ. واہ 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 سبحان اللہ. ایک ایک لبیک لبیک یا رسول اللہ. توجہ ایک صاحبزادہ صاحب چونکہ خود بڑے بڑے رضوی ہیں اس واسطے میں خطبہ پڑھن لگا. الحمدللہ والفقہ الاکبر والجامع الکبیر لزیادات فید المبسوط الدرر الغرر بالہدایا ومن البدایا ویلیہ النہایا بحمد الوقایا ونقایت الدرایا وعین العنایا وحسن القفایا والصلاة والسلام على الامام الاعظم للرسل الكرام مالکی وشافی احمد القرام يقول الحسن بلا توقف محمد الحسن ابو يوسف فانه الاصل المحيط لكل فضل بسيط ووجيز ووسيط البحر الزخار والدر المختار وخزائن الاسرار وتنوير الابصار ورد المحتار على منح الوفار وفتح القدير وزاد الفقير وملتقى الابحر ومجمع